حسنتهم وفي الآخرة حسنتهم وقنا عذاب النار. وہ لوگ کریم ختم شریف کا ثواب 13 ختمات قرآن مجید، ایک ختم سورہ یاسین اور ایک ختم سورہ بقرہ، اور جو بھی جو سپارے پڑھے گئے، صورتیں اور آیتیں تلاوت کی گئیں، اور کلمہ شریف اور درود شریف کا ورد کیا گیا، اور جو بھی کلام پڑھا گیا، مولا تیرے مختلف نام پکارے گئے، جو کچھ بھی طعام کا لنگر کا تبرک کا احترام کی اہتمام کیا گیا، مولا اس سب کا ثواب آقائے دو جہاں سرور کائنات نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی بارگاہ اقدس میں، بارگاہ عصمت میں، بارگاہ رحمت میں پہنچے، اور آپ کے وسیلہ جلیلہ سے مولا کریم انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی مقدس ترین معظم ترین بارگاہوں میں پہنچے، اور شہداء کربلا کی بارگاہوں میں، حسنین کریمین کی بارگاہوں میں، میرے مولا خواتین پاک کی، اہل بیت اطہار کی، عترت پاک کی، ازواج مطہرات کی، خلفائے راشدین کی، صحابہ کرام کی بارگاہوں میں اس کا ثواب پہنچے، مولا تابعین کی، تبع تابعین کی، اقواس، اقطاب، ابدال، نوجوان، نقبہ، اولیاء، اور ہم سب کے مشائخ کرام اور ہم سب کے اسلاف کرام کی بارگاہوں میں اس کا ثواب پہنچے، جو ہمارے دوست احباب عزیز رشتہ دار دنیا سے پردہ کر گئے، ان سب کی ارواح کو اس کا ثواب پہنچے، اور بالخصوص بالخصوص ہمارے محترم و محترم جناب غلام اکبر صاحب لنگا اور ارشاد احمد صاحب لنگا، ارشاد احمد صاحب لنگا، ان کی ارواح پرفتو کو اس کا ثواب پہنچے، مولا ان کی مغفرت فرما، جنات الفردوس میں اعلیٰ مقام دے، ان کی خطاؤں کو بخش دے، لغزشوں سے درگزر فرما، اور مولا کریم اپنے کرم سے ان کو اپنے انعام و اکرام سے سرفراز فرما، اور اپنی پکڑ سے بچا میرے مولا، اور ان کی امانتوں کی حفاظت فرما، اور ان کے تمام پسماندگان کو صبر جمیل دے، اور دکھی دلوں کو سکون دے، اور یہ سب تیرے بندے تیری بارگاہ میں سوالی ہے، ان کی حاجت و ضرورتوں کو تجھ سے بہتر کون جانتا ہے میرے مولا، ان کی حاجت روائی کر دے، مشکل کشائی کر دے، جو بیمار ہے ان کو سکھی صحت دے دے، شفائے کاملہ دے دے، شفائے عاجلہ دے دے، جو تنگ دست ہے مولا ان کو فراخی دے دے، غربت سے چھٹکارا عطا فرما، یہ مہنگائی نے غربت نے ناک کا بند کیا ہوا ہے، مولا اپنے کرم سے اس سے نجات عطا فرما، اور کھلا کشادہ رزق عطا فرما، اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرنا میرے مولا، میرے مولا جو بے اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد کر دے، خوش نصیب اولاد دے دے، زندگی والی اولاد دے دے، اور جن کو اولاد بھی ہے مولا انہیں اولاد کے دکھ سے بچا دے، ہمارے بچوں کو ہمارے خوابوں کی تعبیر بنا دے، اور ہمارے لیے عزت و راحت کا سامان بنا دے، جو بچے امتحان دے رہے ہیں ان کے لیے امتحانات کو آسان کر دے، اعلیٰ کامیابی عطا فرما، جو روزگار کی تلاش میں ہیں انہیں باعزت روزگار دے دے، حسب خواہش روزگار عطا فرما، اور جو والدین اپنے بچوں بچیوں کے رشتوں کے بارے میں پریشان ہیں مولا ان کی پریشانی دور فرما، اور بچوں بچیوں کی بہاریں دیکھنا نصیب فرما، مولا ہمیں اپنے سجدوں کی لذت عطا فرما، اپنی عبادت کا ذوق عطا فرما، اپنے احکام کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، ہم سب کی زندگی اسلام پر ہو، خاتمہ ایمان پر ہو، دنیا سے رخصت ہو تو کلمہ زبان پر، آمین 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 یا رب العالمین، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین، آمین برحمتک یا رب العالمین.